بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بے نمازی شخص کو نمازی بنانے کا عمل اور وظیفہ۔ آج میں ان بہن بھائیوں کے لیے وظیفہ لے کر آیا ہوں جو اپنی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں کہ ان کی اولاد نماز نہیں پڑھتی، اور وہ بہنیں جن کے شوہر نماز نہیں پڑھتے وہ پریشان نہ ہوں بلکہ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اولاد بھی نمازی ہو جائے گی اور بہنیں بھی یہ عمل کریں تو ان کے خاوند بھی چند دنوں میں نماز پڑھنا شروع کر دیں گے۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، ابھی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ نے یہ عمل بلا ناغہ کرنا ہے۔ وظیفہ: رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے، اس کے بعد 125 دفعہ الحکم پڑھنا ہے، اور 1 گلاس پانی پر دم کر کے اس آدمی یا بچے کو پلا دینا ہے جو نماز نہیں پڑھتا، انشاءاللہ وہ چند ہی دنوں میں نمازی ہو جائے گا۔ یہ عمل آپ نے 41 دن کی نیت سے کرنا ہے اور متواتر کرنا ہے، ناغہ نہیں کرنا۔ بہت مجرب عمل ہے، دوسروں کو بھی صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند ہی دنوں میں اس کی کیفیت تبدیل ہو جائے گی اور وہ دین کی طرف راغب ہو جائے گا، انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔